يسيبني معلوم في الدنيا كبتك أو كبتك زندہ ہے اور دل کم کام سے مصیبت آ جائے تو بھی میں سمجھ رہا آنے سے انٹ پہلے بھی کسی کو نہیں معلوم کہ نہ بھی آئے ذرا حضرت اس طرح کیا آدمی سوتا ہے اب یہ سوچ نہیں تو در خاصتا رات میں ہم سو رہے ہیں اوپر سے انسان ہمارے پر دیتا ہے ہماری کیا ہے اس وجہ سے ہر وقت انسان کو اللہ سے کہا اللہ کا ذکر ذکر کے ساتھ اللہ کے سوئے تو یہ ہے سنت رسول کے مطابق اور سنت رسول پر عمل کرنے کا اسی طرح زندگی کے سبوں میں بھی بہت سے تلاش کام ہم کرتے ہیں اس میں بھی ہمیں کہیں بھی جیسا دلا کوئی قدم آگے نہ بڑھائے سوائے اس جب تک کہ ہم جان رہے یہ چیز چاہے جائے کہنا جائے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں سب پر علم کا سیکھنا فرض ہے وہ علم نہیں جو اونچے سے اونچا علم ہو جس پہ علماء اور اربیا کہا گیا ہے ان لوگوں کا یہ کام ہے لیکن ہر شخص کا کام ہے کہ اگر وہ بچہ جوان نہیں ہوا ہے جوان ہونے کے بعد اس کو اگر شادی کرتی ہے تو پھر اس کو سیکھنا ہے پوچھنا ہے بس الکار ان معاہدوں سے قرآن حدیث کی عمارت اقبال پڑھا قرآن حدیث کی عمارت سے پوچھ کر کے تم اپنے کام کرو تو بچے کو جا کر کے پوچھنا ہے کہ ہم اپنا لڑکی سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ ہماری رضائی بھائی نہ ہو جائے کیا کوئی اور جو رضائی بھائی ہو تو ہر قدم پہ اور پھر اس کے بعد اگر پیسے نہیں تو سرکار اس پر فرض نہیں ہے لیکن پیسے ہوئے تو پوچھ سکتے کہ ہمارے پاس اتنے پیسے ہیں کوئی قدم نہ اٹھائے جب تک کہ آدمی پوچھ نہ لے کسی عالم سے کوئی بھی مسئلہ ایسا انہوں نے بار بار تردید کی ہے امام حضرت کو کہتے ہیں ہماری مثال ایسی ہے ایک بیمار کی جب ہم کوئی چیز خاص طور پہ نہیں جانتے ہیں تو جس طرح ایک بیمار کسی شہر میں گیا تو وہ سوچے گا کہ ہمیں اچھے سے اچھا ڈاکٹر بتاؤ اس سے ہمیں علاج کرنا تو جس طرح اچھے سے اچھا ڈاکٹر پوچھ کر کے آپ ان سے علاج کرانا چاہتے ہیں اسی طرح اچھے سے اچھے عالم سے کر رہا ہے بتاؤ کہ مسائل ہم نے کیا تو کون سا اچھے سے اچھا عالم ہے کہتے ہیں کتاب و سنت کے بغیر کتاب و سنت کے عالم کے علاوہ دوسروں کا علم اس میں استعمال کر لیا وہ اس لائق نہیں کہ ان سے بتوا لیا جائے سوائے کتاب و سنت کے جس شہر میں اترے اور کیسے معلوم ہوگا اور ہم عام لوگ کیا تک کے طلبہ بھی جانیں گے کہ فلاں کتاب و سنت کا علم ہے یا فلاں قبولی عقیدے کا ہے فلاں خاص مذہب کا شافعی عقیدے مذہب کا ہے اور وہ اسی سے بتوا دیتے ہیں تو بات یہ رہی کہ ہم ہر چیز میں سنت رسول کو توڑنے کی کوشش کریں اور اسی طرح رسم و رواج میں ہم لوگ وقت تجاوز کر جاتے ہیں بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو جائز نہیں ہیں وہ کر جاتے ہیں تو کوشش ہمیں پیارے رسول کی بھی شادی ہوئی پیارے رسول نے دوسروں کی بھی شادی کرائی کیا صورت رہی ہے کیا شکل رہی ہے اس میں ہم شکل سے ہدایت دے سکتے ہیں تو ہم آگے نہ بڑھیں کوئی بھی قدم اٹھائیں تو پوچھ کر کے تاکہ ہمارا قدم آگے نہ بڑھے گا تو کر دیں اس کی طرف سے اللہ کا تقدم کیا آگے نہ بڑھو یا اپنی بات کو اپنے قول کو اپنی رائے کو آگے نہ بڑھاؤ در رسول اللہ اور در رسول سے اور اسی طرح اونچی آواز نہ کرو اور اونچی آواز کر کے بہت سے لوگ ہوتے ہیں گرج کر گرج آواز میں لوگوں کو دیتے ہیں غلط کام کر یہ بھی اسی میں آتا ہوتا تھا جب وہ لوگ تو کچہرے والوں کے بعد انتہ پر کامال کو مان ہمارے کامان ثابت ہو جائیں گے اس میں بہت سی چیزیں شرک کی بھی آ سکتی ہے شرک کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے صرف عام لوگوں کے لیے نہیں بلکہ سبھی انبیاء کو مخاطب کر کے کہا ہے پر اقد ہو ہی لے وہی لے لڑی ہے میں تب لے اللہ کے رسول آپ کو وہی کی جاتی اس کی اور آپ سے پہلے جو انبیاء تھے سب کو یہی وہی کی جاتی ہے لئن اشرکت اشرکتم نہیں کہا ہے عربی کے جانے والے جانتے ہیں کہ اشرکتم اور اشرکتا میں کیا فرق ہے اندرادی غلط بردن بردن ریت ہے اے آدم اے نوح اے ابراہیم اگر آپ نے کسی ایک نے شرک کیا لئے بطن امر کان امر بیتار ہو جائیں گے
ان کو ان سب سنت اور سنت کی دعوت دیتے ہیں اور اگر وہ وہاں ہوا ہے تو میں تو کم سے کم ان کو سلام میں حق کو یہ ہے لیکن کیا کرا جائے تو ہمارا احترام سارے بڑا یہ بھی ہے ہمارے اور رحمان جو ہیں جو سکولوں میں ترتیب ہے وہ سب کے اوپر بھی فرض ہے کہ کسی کو بھی پڑھا کے پڑوس میں ایک دکان والا ہے وہ علم نہیں رکھتا ہے کہ ایک چیز ہے کسی نے ان کو بتا دیا وہ گھر میں چلے جا رہے ہیں ان کو اس کو ایک حدیث سنا دیں دو حدیث سنا دیں اور اسی طرح چھوٹے چھوٹے کمپلیکٹ چھاپ کر کے لوگوں میں تقسیم کر یہ سب کام بھی سنانے بہت ہی کام ہے نئے وسائل سے ہم اس طرح پیدا کرتے ہیں اور جو لوگ واٹس ایپ وغیرہ پہ اچھی کر کے دیکھتے ہیں یہ بہت اچھا ہے لیکن اس کے ذریعے پر اسی کے بغل میں کچھ چیزیں بھی ہوتی ہیں تو یہاں خطرہ ہے مسئلہ شرعی ہے کہ مسئلہ اگر ہے کسی چیز میں اور اس میں فساد بھی ہے تو اس فساد کی وجہ سے اس مسئلہ کو بھی تو بند کر دیا جائے اس وجہ سے واٹس ایپ وغیرہ کو ہم دور رکھتے ہیں.